السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حافظہ رخسانہ نور ہے. میری خواہش تھی کہ میں اپنا علم دوسروں تک پہنچاؤں اور اسلام کے موضوعات پر اوروں کی رہنمائی کروں. اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے میں نے یوٹیوب پر اپنا چینل بنایا ہے. میں اس چینل پر مختلف موضوعات پر اپنے لیکچر اپلوڈ کرتی رہوں گی. اللہ تعالیٰ میری اس کاوش کو قبول فرمائے اور اس کام کو میرے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ بنائے. آمین. آپ میرا چینل سبسکرائب کریں. میں انشاءاللہ بہت جلد اپنے لیکچرز کی ویڈیوز اس چینل پر اپلوڈ کروں گی. انشاءاللہ اللہ ہم سب کو نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ نگہبان.